الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے اپنا دین عطا فرمایا ہے. دین چند ظاہری شکلوں کا نام نہیں ہے، دین اللہ کا حکم پورا کرنے کا نام ہے. علماء نے لکھا ہے کہ عالم اسے نہیں کہتے جس کے پاس بہت ساری معلومات ہیں، عالم اسے کہتے ہیں جس کو حال کا علم ہو، جس کو یہ پتا ہو اس وقت مجھ سے میرے اللہ کا کیا مطلب ہے. ذاکر اسے نہیں کہتے جو کسی وقت بیٹھ کر تسبیح پڑھ لیتا ہو، ذاکر اسے کہتے ہیں جس کا دل ہر وقت اللہ کی طرف متوجہ رہتا ہو. علم اور ذکر کا ہی مطلب ہے جو ہمارے بزرگوں نے ہم کو سیکھنے کے لیے کچھ صفات بتلائی ہیں ان میں علم اور ذکر بھی ہے. تو علم کا مطلب حال کا علم، ذکر کا مطلب ہر وقت دل کا اللہ کی طرف متوجہ رہتا ہو. ایک ہی کام کسی وقت اچھا ہوتا ہے، کسی وقت برا ہوتا ہے. نہ ہر وقت اچھا ہوتا ہے نہ ہر وقت برا ہوتا ہے. ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھتے ہیں، عورتوں پر اللہ تعالی نے ہمیشہ نماز فرض نہیں کی. تہجد تو ہے نفل نماز ہے، فرض نمازیں بھی ہمیشہ نہیں. حضرت عائشہ کبھی اٹھنے کی پوزیشن میں ہوتی، کبھی اٹھنے کی پوزیشن میں نہیں. اب اگر حضرت عائشہ اٹھنے کی پوزیشن میں نہیں ہے تو وہ تو کیا کام کرنے کا ہوتا. اگر بیوی اٹھنے کی پوزیشن میں ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ خبریں سنائی اس جوڑے کے لیے کہ جس میں اگر شوہر کا قیام پہلے کھل جائے تو وہ محبت سے بیوی کو اٹھا لے، اور چونکہ محبت کا رشتہ ہے نا تو کبھی نیند گہری ہو تو ہلکا سا پانی چھڑک دے، اتنا نہیں کہ جھگڑا ہو جائے، اور جھگڑے کا خطرہ ہو تو بالکل نہیں. اسی طرح فرمایا بی بی کیا کھل گئی اور آہستہ سے شوہر کو اٹھا لیا، نہیں اٹھنا تو ذرا تھوڑا سا پانی پی دے، تھوڑی سی شرارت بھی کرے، محبت کا اظہار کرے. لیکن اگر بی بی اٹھنے کی پوزیشن میں نہیں تو اس کا حق ہے کہ آرام کرے، اب اس کو جگانا جائز نہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا آہستہ اٹھتے تھے، حضرت عائشہ کہتی ہیں حضور میرے بازو سے اٹھ کر چلے جاتے تھے وضو کرنے کے لیے، مجھے پتا نہیں چلتا. یہ ہے حال کا علم. یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں، بسا اوقات ہمیں دین کے جوش میں اللہ کی نافرمانی کا شوق ہو جاتا ہے، نیت پوری نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ معاف کرے. جیسے آج جمعہ کا دن ہے، موت کی فین سب اللہ کے مہمان ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو طالب علم کو دین سیکھنے نکلتا ہے وہ بھی اللہ کا مہمان ہے، جو لوگوں کو دین کی دعوت دینے نکلتا ہے وہ بھی اللہ کے راستے میں، وہ بھی اللہ کا مہمان ہے، اور جو اللہ کے گھر میں آ کر پڑھ گیا وہ تو اللہ کا بہت بڑا مہمان ہے. رات عبادت میں گزری، صبح سے جمعے کی تیاری میں ہے تھے، آرام کا وقت تھا، اس وقت میں لاؤڈ اسپیکر کا استعمال گناہ کبیرہ تھا، گناہ نہیں گناہ کبیرہ تھا. آرام کرنے والوں کی نیند خراب کرنا، جن سے یہ غلطی ہوئی وہ اللہ سے معافی مانگے،
اور جن کو تکلیف پہنچی وہ اللہ کے لیے معاف کر دی. اس لیے کہ نیت تو کسی کی بھی بری نہیں تھی, لیکن دوبارہ ہوا. کس وقت کیا مطلوب ہے یہ ہے کہ تمہیں اس وقت میں, میں نے اپنے ساتھیوں سے محبت سے کہا تھا بھائی آپ کو اس وقت مائک استعمال کرنے کی کس نے اجازت دی, انہوں نے کہا ذمہ دار ہونے کا, اللہ نے تو منع کیا ہے, آپ نے اللہ سے تو اجازت دی نہیں, ذمہ داروں سے اجازت دی, مسئلہ اللہ کا ہے, اللہ کے رسول کا ہے, ایسے موقع پر مائک کا استعمال اللہ اس کو سننے والے تو اللہ تعالیٰ ہمیں کلمہ عطا فرمایا, ذکر عطا فرمایا. یہ جو اللہ تعالیٰ نے دین کی ہمیں محنت عطا فرمائی ہے نا, یہ اللہ تعالیٰ کا اس زمانے میں خصوصی تحفہ ہے, یہ اللہ کی رحمت کا ایک حصہ ہے. دیکھو انسان الگ الگ قسم کے ہوتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت سے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے اندر ایسی طلب پیدا کر دی تھی, ایسی طلب پیدا کر دی تھی کہ وہ دین کی ایک ایک بات سیکھنے کے لیے ہزاروں کلومیٹر کا سفر کر کے خود سے جاتے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح جگہ دار تھے. اگر آپ کو معلوم ہو جاتا فلاں صاحب کو ایک دین کی بات معلوم ہے جو انہوں نے حضور سے سنی تھی, جا کے ان کے دروازے پر بیٹھے, جب نکلیں گے تو میں ان سے سیکھوں. جب وہ نکلتے ہیں آپ اللہ کے رسول کے بھائی, آپ ہمارے سروں کے تاج, آپ ہمیں بلا لیتے. نہیں نہیں میں طالب علم بن کر کے آیا ہوں, مجھے چل کر آنا چاہیے. تو آپ آواز دیتے, نہیں آپ کے آرام کا وقت تھا, میں انتظار کر رہا تھا, جب آپ نکلے تو میں آپ سے پوچھوں گا, مجھے سنا دیجیے آپ نے میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا سنا. ایک عام مزاج تھا طلب کا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنے گھر سے نکلے, امام مسلم اپنے گھر سے نکلے, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اپنے گھر سے نکلے, کوئی 5 سال میں واپس آتا تھا, کوئی 10 سال میں واپس آتا تھا, کوئی 20 سال میں واپس آتا تھا, پوری پوری زندگی کھپا دیتے تھے دین سیکھنے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت اور تربیت کا نتیجہ. علماء اور مشائخ اپنے جگہوں پر بیٹھے ہوتے تھے, لوگ آتے تھے دور دور سے چل کر کے آتے تھے, طلبگار بن کر کے آتے. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا, جیسے جیسے قیامت کا قرب آتا گیا, اور خاص طور سے جب قیامت کی بڑی نشانیاں پوری ہونے لگی, اور دنیا میں جب یاجوج و ماجوج کا خروج ہوا, آپ میرے سے سن رہے ہوں گے یاجوج و ماجوج کا کب خروج ہوا, میں تو بتا دیجیے. یہ اہل مغرب جو اپنے حدود سے باہر نکلے تھے نا, یورپ والے جو نکلے تھے اور جو پوری دنیا پر چھا گئے تھے, امریکہ سے لے کر کے آسٹریلیا تک, مشرق سے لے کے مغرب تک, شمال سے لے کر کے جنوب تک, یہی یاجوج و ماجوج کا خروج ہے. تو جب یاجوج و ماجوج کا خروج ہوا تو یہ اپنے ساتھ اتنی ظلمتیں لے کر نکلے, اتنی تاریکیاں لے کر کے نکلے کہ ان ظلمتوں کے نتیجے میں آہستہ آہستہ کئی خرابیاں پیدا ہوئیں. ایک خرابی تو پیدا یہ ہوئی کہ من مانی کا مزاج بنا, پہلے ہر ایک کا بڑوں کی بات ماننے کا مزاج ہوتا تھا, پھر ہر ایک کے اندر خودرائی آئی. یہ خودرائی کیوں نہیں لوگوں کے ذریعے دوسرا مزاج بنا, طلب ختم ہو گئی. پہلے ایک گنہگار آدمی کے اندر بھی طلب ہوتی تھی, میں اچھا نہیں ہوں, مجھے کسی اچھے کے پاس جانا چاہیے, مجھے اس سے سیکھنا چاہیے. علماء اور مشائخ کے پاس جاتے تھے اور ایک عام مثل مشہور تھی, پیاسے کو کنویں کے پاس جانا چاہیے, اور پیاسے چل چل کر کنویں کے پاس جاتے تھے. پہلی مرتبہ دنیا میں ایسا ہوا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد پہلی مرتبہ ایسا ہوا. اسی لیے امام بخاری کے زمانے میں, امام مسلم کے زمانے میں تشکیلوں کی ضرورت نہیں پڑتی تھی, ضرورت ہی نہیں تھی, بغیر تشکیل کے لوگ نکلتے تھے اپنی پوری پوری زندگیاں کمانے کے لیے نکلتے تھے. ہاں ترغیب کی ضرورت ہوتی تھی, لیکن ترغیب کے لیے بھی لوگ آتے تھے اور ان کو ترغیب دی جاتی تھی. ایسی بے طلبی انسانی تاریخ میں کبھی نہیں پیدا ہوئی تھی, خاص طور سے محمد